وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی ذہنی کیفیت کو دیکھتے ہوئے قومی قیادت کو تیار رہنا ہوگا۔ چینی شہریوں کا پاکستانی خواتین سے شادی کے بعد ان کے اعضاء نکالنے کا انکشاف۔ سابق ایڈمنسٹریٹر کے ایم سی کے خلاف ریفرنس احتساب عدالت میں دائر۔ سندھ ہائی کورٹ نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف درخواست پر وفاقی حکومت، محکمہ خزانہ، چیئرمین اوگرا اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری کر دیے۔ صنم سعید شوہر کے تشدد کا نشانہ بننے والی اسما عزیز کی حمایت میں سامنے آ گئیں۔ اقوام متحدہ میں مذہب اور تعصب کی بنیاد پر دہشت گردی کے خلاف قرارداد منظور۔